है मेरे नाना भी है
نظمی واہی صفی و نجی پیش کرتا ہوں محبتوں کے ساتھ سماعت فرمانا. نہ پوچھئے کہ کیا گزر گئے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین گئے میرا حسین گئے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین گئے میرا حسین گئے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین گئے. خدا کے دی کا نا خدا, خدا کے دی کا نا خدا, ہر ابتدا کی ابتدا, کرم کی انتہا حسین ہے, کرم کی انتہا حسین ہے میرا حسین ہے, کرم کی انتہا حسین ہے. اور یہ بات کس قدر بسی, یہ بات کس قدر بسی جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین گئے, کہ دین کی پناہ حسین گئے میرا حسین گئے, کہ دین کی پناہ حسین گئے مولا حسین گئے, کہ دین کی پناہ حسین گئے. کرے گا کون ہم سری کسی کی کیا مجال ہے جہاں میں غیر لحاظ سے حسین بے مثال ہے, کہ ہو چکا ہے فیصلہ, یہ ہو چکا ہے فیصلہ, نہ کوئی دوسرا حسن, نہ کوئی دوسرا حسین ہے, نہ کوئی دوسرا حسین ہے میرا حسین ہے, نہ کوئی دوسرا حسین ہے مولا حسین ہے, کہ دین کی پناہ حسین ہے. جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ گئے, یہ پلج تک الجمل کا پانچواں چراغ گئے, حسن حسن کا پہلا ہم سفر, علی کا دوسرا پسر, امام تیسرا حسین ہے, امام تیسرا حسین ہے میرا حسین ہے, امام تیسرا حسین ہے مولا حسین ہے, کہ دین کی پناہ حسین ہے. قضا کے بعد پھر مجھے
پشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی. سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما, تو میں نے کہہ دیا حسین گئے, تو میں نے کہہ دیا حسین گئے میرا حسین گئے, تو میں نے کہہ دیا حسین گئے مولا حسین گئے کہ دین کی پناہ حسین گئے. کروگ گئے وہ حشر ہوگا حشر میں کہ الحفیظ والرحمان, جہاں بھی چھپنے جاؤ گے کہیں بھی بچ نہ پاؤ گے, کہ ہر جگہ میرا حسین ہے, کہ ہر جگہ میرا حسین ہے میرا حسین ہے, کہ ہر جگہ میرا حسین ہے مولا حسین ہے کہ دین کی پناہ حسین ہے. شہید گئے وہ بد عمل وہ بد نصب اسی پہ بے شمار ہے. ارے او دشمن ازل, ارے او دشمن ازل تمہر ذرا قبر میں چل, پتا چلے گا کیا حسین ہے, پتا چلے گا کیا حسین ہے میرا حسین ہے, پتا چلے گا کیا حسین ہے مولا حسین ہے کہ دین کی پناہ حسین ہے میرا بادشاہ. اور چھپا ہوا خزانہ تھا کسی کو بھی میرا پتا نہ تھا, وجود میں نعت پاچ کسی کا میں خدا نہ تھا, میری کل خدا میری کل خدائی ہے ان کے روبرو بنی, کہ پانچواں گواہ حسین ہے, کہ پانچواں گواہ حسین ہے میرا حسین ہے, کہ پانچواں گواہ حسین ہے مولا حسین ہے کہ دین کی پناہ حسین ہے میرا بادشاہ حسین.